चार आदमियों से हमेशा बच कर रहें क्योंकि ये सांप से भी ज्यादा खतरनाक होते हैं। दुश्मन की पसंदीदा चाल दोस्तों को एक दूसरे के खिलाफ करना। नंबर 2, ऐसा इंसान जो आपका दोस्त हो और पीठ पीछे आपके खिलाफ चालें चलता हो। वो दोस्त की शक्ल में एक सांप की मानद है जो आपको किसी वक्त भी डस सकता है। नंबर 3, हमेशा लालची इंसान से दूर रहें, चाहे आपका दोस्त हो या आपका रिश्तेदार, क्योंकि लालच एक बुरी बला है। जो इंसान लालच में पड़ सकता है तो वो रिश्तों की पहचान को भी भूल जाता है। वो आपको नुकसान पहुंचाने के लिए किसी भी हद तक गिर सकता है, इसलिए लालची इंसान से दूर रहें। ऐसा इंसान जो हर वक्त आपके काम में मुदाखलत करता हो और आपको आगे बढ़ने से रोकता हो, ऐसे इंसान से भी दूर रहें, क्योंकि वो आपको तरक्की करता हुआ नहीं देख पाता, इसलिए आपके हर काम में मुदाखलत करता है और आपको किसी और काम में लगाने की कोशिश करता है। चार आदमियों से हमेशा बच कर रहें क्योंकि ये सांप से भी ज्यादा खतरनाक होते हैं। जो शख्स अपने खलूस की कस्में खाए उस पर भी एतमाद न करो। अगर आपके पास देने के लिए कुछ भी नहीं है तो अपने होंठों पर सिर्फ एक मुस्कुराहट सजाओ। यकीन रखो कि आपका ये तोहफा हर शख्स से कीमती होगा। घमंड भरी बात करके किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए, क्योंकि वक्त घमंड भी तोड़ देता है और बात करने के लायक भी नहीं छोड़ता है। अल्लाह से हमेशा वो तलब किया करो जो तुम्हारे हक में बेहतर हो, ना कि वो जो तुम चाहते हो। हो सकता है तुम्हारी चाहत बहुत कम हो और तुम्हारा हक बहुत ज्यादा हो। हम सब एक तरह से जुड़े हुए हैं। जब हम दूसरों का बुरा सोचते हैं, उनका नुकसान करते हैं, तो हम अपना नुकसान भी कर बैठते हैं। मदद करें, मोहब्बत करें, लोगों के काम आए। वक्त के साथ साथ इंसान की कदर कीमत इंसान की नजर में कम हो जाती है, लेकिन अल्लाह ताला के साथ आप जितना भी वक्त गुजारें, आपकी कदर कीमत में इजाफा होगा। उन लोगों के साथ वक्त गुजारें जो आपको हौसला दें, ना कि उनके साथ जो आपकी हिम्मत को पस्त करें और आपको आगे न बढ़ने दें। हमसे गलतियां हो सकती हैं, लेकिन कभी भी ऐसी गलतियां नहीं होनी चाहिए जो बाद में तकलीफ दे या हमारे किरदार को बहुत कमजोर कर दे। जरूरियात उनको कहते हैं जिनको पूरा किए बगैर जीना मुश्किल होता है, और ख्वाहिशात वो होती हैं जिनको पूरा करने के चक्कर में जीना मुश्किल हो जाता है। उसे हमेशा शक की निगाह से देखा जाता है जो एक मर्तबा धोखा दे चुका हो। खुशी कोई बनी बनाई चीज नहीं होती, बल्कि खुशी आपको अपने अमल से मिलती है। सुस्ती इस कदर आहिस्ता से सफर करती है कि जल्द ही गुर्बत उस पर हावी हो जाती है। ज्यादा अच्छे बनो, याद रखो कि बैठे फल हमेशा चाकू की नोक पर होते हैं। मरने की बातें करने वाले सभी थोड़ी मरना चाहते हैं, वो तो ये सुनना चाहते हैं कि कोई है जो उनसे बहुत मोहब्बत करता है और उन्हें मरने नहीं देगा। अगर आप दूसरों के कहने पर चलते हैं तो ये जिंदगी आपकी अपनी नहीं, क्योंकि आप उसे दूसरों के कहने पर चला रहे हैं। इसलिए सुनो सबकी, करो मन की। इंसान पर भरोसा करने के लिए उसकी जबान नहीं, उसके किरदार को परखना जरूरी है, क्योंकि जबान भी झूठ भी बोल सकती है, मगर किरदार हमेशा सच बोलता है। नफरत करने और दिल जलाने के लिए ये जिंदगी बहुत छोटी है। खुद भी मुस्कुराएं और दूसरों के मुस्कुराने की वजह बने। मैंने वालिदैन को जहेज में वो सब चीजें भी देते देखा है जो उनके अपने घर पर भी मौजूद नहीं थी।
اپنی منزل وہ پاتے ہیں جو سپنے دیکھ کر ان کے لیے دن رات محنت کرتے ہیں۔ صرف سپنے سجانے سے منزل نہیں ملا کرتے۔ زندگی میں ہمیشہ خوشی نہیں ہوتی، اس میں دکھ درد ساتھ چلتے ہیں، لیکن مشکلات کا سامنا کر کے خوشگوار راستے نکالے جا سکتے ہیں۔ لوگوں کی باتیں سنیں اور ان میں دلچسپی دکھائیں، اور اپنے بارے میں فقط تب ہی بولیں جب ضرورت ہو۔ احسان فراموش اور مطلب پرست انسان سب کچھ حاصل ہونے کے باوجود تنہا اور بے سکون رہتا ہے۔ انتظار کرنے والوں کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا، مستقبل صرف محنت کرنے والوں کا ہوتا ہے۔ ان 3 لوگوں کی دعا کبھی قبول نہیں ہوتی: جو حرام کھاتا ہے، جو بکثرت غیبت کرتا ہے، جو اپنوں سے حسد کرتا ہے۔ سب سے بری اور بڑی بیماری یہ سوچنا کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا سوچیں گے۔ زیادہ اہمیت اس بات کی ہے کہ تم خود کے بارے میں کیا سوچتے ہو، نہ کہ لوگ تمہارے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ ہو سکتا ہے تم زندگی میں کئی مرتبہ ناکام ہوئے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم ہار گئے۔ تم اس وقت ہوتے ہو جب تم امید چھوڑ دیتے ہو۔ تمہیں طاقتور بننا پڑے گا، اس لیے نہیں کہ تم دوسروں کو شکست دے سکو، بلکہ اس لیے کہ کوئی تمہیں شکست نہ دے سکے۔ سب کچھ جس کی تم تمنا کر سکتے ہو تمہارے اندر ہے، بس اپنے اندر جھانکو، تمہیں سب کچھ مل جائے گا۔ کسی کو ناراض کر کے اور کسی سے ناراض ہو کر نہیں سونا چاہیے، کیا پتا ہم صبح جاگ ہی نہ سکے یا وہی صبح ہمیں نہ ملے۔ جھوٹے لوگوں کی صحبت سے بچو، اگر نہیں بچ سکتے تو ان پر بھی یقین مت کرو۔ ہر چیز کو دوسرا موقع مل جاتا ہے سوائے اعتماد کے۔ اگر تم نے کسی کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی تو وہ کبھی بھی کرے گا۔ جھوٹ بولتے رہو گے تو ایک دن اس مٹی جتنے دل پر پہاڑ جتنا بوجھ ڈال دو گے۔ غلطی ہو جاتی ہے، مگر جھوٹ اور دکھاوا کا غلطی نہیں ہوتے، بلکہ اپنی مرضی سے کیے گئے مکمل ہوتے ہیں۔ بات ہمیشہ تمیز سے اور اعتراض ہمیشہ دلیل سے کیا کرو۔ اگر بات کے لیے تمیز نہیں اور اعتراض کے لیے دلیل نہیں تو پھر خاموش ہی رہا کرو۔ دولت مند ہونے کی تسبیح: جو فجر کی فرض و سنت کے درمیان یا رزاقو 41 دن تک 550 بار پڑھے گا، انشاءاللہ دولت مند ہوگا۔ جو لوگ آپ سے حسد کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے آپ کی تعریف اور پیٹھ پیچھے آپ کی برائی کرتے ہیں۔ وہ 4 چیزیں جس کی وجہ سے انسان کا دماغ تباہ ہوتا ہے: نیند کی کمی، بیماری میں کام کرنا، مسلسل تیز آواز میں بات کرنا، صبح کے وقت کچھ نہ کھانا۔ اگر آزادی آپ کے لیے قیمتی ہے تو اسے کبھی ظاہر نہ کریں، لوگ آپ کی آزادی آپ سے چھین لیں گے۔ سیکھنا وہ چیز ہے جس سے ذہن کبھی نہیں تھکتا، کبھی خوف زدہ نہیں ہوتا اور کبھی پچھتاوا نہیں کرتا۔ ہم وعدوں کی وجہ سے دھوکے میں ہیں اور پھر اس کے بعد وقت ہمیں مایوس کرتا ہے۔ یہ کافی نہیں ہے کہ آپ جو کچھ دیکھتے ہی اس پر یقین کریں، آپ کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں۔ آئینے کی طرح بنیں، اپنے ارد گرد کی ہر چیز کو جذب کریں اور کسی چیز کے بارے میں دوسروں کو پتہ نہ چلنے دیں۔ ہر رکاوٹ کے سامنے اگر آپ سختی سے پیش آئیں تو وہ تباہ ہو جاتی ہے۔ غریب وہ شاگرد ہے جو اپنے استاد سے آگے نہیں بڑھ سکتا۔ کبھی بھی کسی چیز سے محبت یا نفرت نہ کرو جب تک وہ آپ کو معلوم نہ ہو۔ میں غریب نہیں ہوں، غریب وہ ہے جو بہت سی چیزوں کی خواہش رکھتے ہیں۔ رات کو کسی پہر بھی
اس انسان کی آنکھ کھل جائے جو باوضو ہو کر سوتا ہے تو اللہ پاک فرماتا ہے کہ اے میرے پیارے بندے، میں تیری ہر حاجت پوری کروں گا، اب جو چاہے مانگ لے۔ آپ بھی چاہتے ہو کہ رب آپ سے مخاطب ہو تو باوضو ہو کر سویا کرو، نصیب روشن ہو جائے گا۔